सिर्फ इंतजार ही कर सकता है, लेकिन ये इंतजार उसको भारी नहीं पड़ता क्योंकि साथ ही वक्त हो जाता है नाश्ते का। सुबह सवेरे समंदर के बीचों बीच नाश्ता करने का लुत्फ ही कुछ और है। डोलती हुई कश्ती में अंडा फ्राई करना और खाना दोनों ही एक आर्ट है। नाज़रीन, स्पोर्ट्स फिशिंग वैसे तो इंतहाई सनसनीखेज और दिलचस्प खेल है, लेकिन बस इसमें एक बुराई है और वो ये कि ये खेल आपके सब्र का इम्तिहान लेता है। पानी में कांटा डालने के बाद आप बैठकर सब्र करें कि कब मछली आप पर मेहरबान हो और आपके कांटे की जीनत बने। वैसे नाज़रीन, इस खेल में किस्मत का भी बहुत ज़्यादा अमल दखल है। कभी तो ऐसा होता है कि कांटा पानी में डालते ही मछलियों पर मछलियाँ लगने लगती हैं, और कभी ऐसा भी होता है कि सारा दिन फिशिंग करने के बाद एक मछली भी हाथ नहीं आती। ऐसी ही कुछ कहानी हमारी कश्ती के साथ भी हुई। अंदाजा लगाइए कि हमने पानी में पहला रॉड सुबह 6 बजे डाला, मगर हमारे कांटे में पहली जुम्बिश दोपहर 3 बजे के करीब हुई। अरशद हुसैन की रॉड में हलचल हुई और अंदाजा हुआ कि कोई बड़ा शिकार हाथ लगा है। काफी देर तक अरशद और मछली में जंग चलती रही। बिलाखिर मछली ने हार मानी और शिकार का हजम देखकर सबकी बातें खुल गई। साथ ही ये बातें भी होने लगी कि टूर्नामेंट में जीत हमारी ही है। मैच बॉक्स की दूसरी टीम जिस बोट में सवार थी, वहां भी मंदी का रुझान रहा। यहाँ टीम के हाथ छोटी मोटी मछलियां ही आ सकी। मुकाबले का सिलसिला तो जारी था, लेकिन घड़ी ने जैसे ही 1 बजाया, सबके पेट में चूहों ने दौड़ना शुरू किया और प्रोग्राम बना के बिरयानी उड़ाई जाए। आपने मुख्तलिफ होटलों में बिरयानी तो जरूर खाई होगी, लेकिन अपने हाथ की शिकार की हुई ताज़ा मछली की बिरयानी का मजा ही कुछ और है। नाज़रीन, स्पोर्ट्स फिशिंग टूर्नामेंट का सिलसिला जारी है। आप यहाँ पर एक ब्रेक लीजिए, तब तक मैं कुछ मछलियाँ पकड़ने की कोशिश करता हूँ। फिशिंग का ये सिलसिला सूरज ढलने तक जारी रहा। छह बजे के करीब टीमों की साहिल पर वापसी हुई। शिकारियों ने समंदर के चैलेंज का तो डट कर मुकाबला किया, लेकिन अब बारी थी जमीनी चैलेंज की, जो इससे कहीं ज्यादा मुश्किल था। खिलाड़ियों को 9:30 बजे से कबल अपनी मछलियों के साथ तारिक रोड पर वाक़ बेस कैंप में रिकॉर्ड करना था। बसूरत दीगर वो मुकाबले से डिस्क्वालीफाई हो जाते। एंगलर्स आते गए, मछलियों का वजन होता गया और ये तजस्सुस भी उरूज को पहुंच गया कि फातेह कौन होगा। सबने अपने धड़कते हुए दिल संभाल लिए, जबकि मुंतजिमीन ने कागज और कलम। वक्त गुजरने का समंदर में तो बिल्कुल एहसास नहीं हुआ, लेकिन जब फैसले की घड़ी आई तो एक एक लम्हा काटना मुश्किल हो गया। हर खेल की मानंद यहाँ भी फैसला हुआ और डॉक्टर अतियब अशरद को टूर्नामेंट का फातेह करार दिया गया। उन्होंने सबसे वजनी 45 किलोग्राम की कोबिया शिकार की। हार जीत का सस्पेंस ना हो तो खेल का मजा ही क्या। लेकिन इस खेल में हारने वाले भी खुश थे कि इनाम ना सही, मछलियां ही सही, कुछ तो हाथ आया और मुकाबले का कोई शरीक खाली हाथ न लौटा, जो इस खेल की सबसे अच्छी बात रही। जियो फिर से। This time check is brought to you by टपाल डे। आगे आए और ज़लज़ले के मुतासरीन की मदद करें। बात रही। और आइए अब आपकी मुलाकात कराते हैं अजीज आगा से। अजीज आगा साहब जो कि इस टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर भी हैं और उन्हें ये एजाज़ भी हासिल है कि उन्होंने पाकिस्तान में स्पोर्ट्स फिशिंग की बुनियाद डाली है। तो आइए वक्त ज़ाया नहीं करते और आपकी अजीज आगा से मुलाकात कराते हैं। अजीज साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। अजीज साहब, पहले तो बताइए कि हमारी कौम तो क्रिकेट, हॉकी और दीगर खेलों की दिलदादा है, ये आपको स्पोर्ट्स फिशिंग का अनोखा ख्याल कहाँ से आया? भाई यहाँ जब हमने स्पोर्ट फिशिंग शुरू की 71 में, हमने देखा कि चारों तरफ कराची में समंदर है, इतना अच्छा साहिल है कि जाके ज़रा देखें। और जब बड़ी मछलियाँ लगना शुरू हुई तो हमने कहा भाई इसको क्यों नहीं इंट्रोड्यूस किया जाए कराची वालों के लिए। अफसोस ये है कि पाकिस्तान में लोग समंदर से डरते हैं। समंदर कोई डरने की जगह नहीं है, जैसा आपने खुद अब आपको पता लगा है
کہ بھائی یہ اسپورٹ میں بڑا ایڈونچر ہے, بہت لطف اندوز ہو سکتے ہیں. یو کین کم ایز اے فیملی. پورا اسپورٹ سبوں کے لیے ہے, بچوں کے لیے, بوڑھوں کے لیے, اور بڑا ہیلدی ایٹماسفیئر ہے, اسپورٹ ہے ان اے بہت گڈ انوائرمنٹ. اچھا صاحب, یہی بات جیسے آپ نے کہی کہ اسپورٹس میں لوگ پانی کی طرف آتے ہوئے ڈرتے ہیں. ناظرین, میں بھی جب اس پروگرام کی شوٹ کے لیے آ رہا تھا تو میری والدہ بہت زیادہ گھبرا رہی تھی کہ بیٹا پانی میں نہ جاؤ, ڈوب جاؤ گے, کچھ ہی ہو جائے گا. کیا سمندر واقعی اتنا خطرناک ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں؟ نہیں, بالکل نہیں. ساری دنیا تو سمندر کی طرف جاتی ہے, صرف پاکستانی سمندر سے ڈرتا ہے انفارچونیٹلی. اور یہ ہے کہ بھائی دیکھیں نا, لائف سیفٹی کا انتظام رکھیں. لائف جیکٹ ضروری ہے. جب بھی ہم شکار پہ جاتے ہیں یا ہمارے ٹورنامنٹس ہوتے ہیں, لائف جیکٹ پہننا ضروری ہے. سیفٹی ظاہر ہے, سیفٹی کر کے آپ سپورٹ کھیلیں. دنیا بھر میں لوگ واٹر سپورٹس میں حصہ لیتے ہیں اور اتنا لطف اندوز ہوتے ہیں, ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ دیکھیں, میں نے بھی لائف جیکٹ اپنی پہنی ہوئی ہے. اچھا صاحب, یہ بتائیے, جیسے آپ نے کہا کہ چلیں ٹھیک ہے, تھوڑا بہت ہمیں پانی کے حوالے سے فیئر ہے, ہمارے یہاں گورنمنٹ کے لیول پہ بھی کوششیں نہیں ہوئی کہ واٹر سپورٹس کو پاکستان میں مقبول کرایا جائے, حالانکہ اتنا خوبصورت ساحل ہمارے پاس موجود ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں آپ کے خیال میں؟ بھائی اشرف صاحب, مین وجہ یہ ہے کہ ایک سنگل پیئر یا جیٹی ایک عام شہری کے لیے نہیں بنائی گئی اب تک. یہ بہت انفارچونیٹ سی بات ہے, کیونکہ جہاں بھی ساحل ہوتا ہے دنیا بھر میں اگر آپ دیکھیں, بہت ہی غریب افریقن ممالک میں بھی ایک عام شہری کے لیے بہت زیادہ پانی کے اسپورٹس کے لیے, سہولتوں کے لیے, ایزی ایکسیس ٹو دا سی واٹر, تو بہت فیسلٹیز ہیں. ہمارے یہاں نہیں ہے. اگر ہمارے یہاں ہو جائے, اب کیونکہ ذرا توجہ آئی ہے اور مشرف صاحب نے کہا ہے کہ بھائی کراچی میں ڈیولپمنٹ ہوگی, بیچ ڈیولپمنٹ, بھائی اللہ کرے کہ کراچی میں اگر صرف 3-4 جیٹیز یا پیئر بن جائیں ساحل پہ, آپ دیکھیے گا ہمارا سپورٹ 10 گنا بڑھ جائے گا. اچھا صاحب, جیسے ہم نے شروع میں کہا کہ چلیں کرکٹ اور ہاکی وغیرہ آپ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں تو بڑا ایکسائٹنگ گیم نظر آتا ہے. انفارچونیٹلی واٹر سپورٹس کی ویورشپ ہمارے پاس اتنی نہیں ہے. آپ کراچی والوں کو کیا, اور خاص طور پہ پاکستان کے لوگوں کو کیا بتانا چاہیں گے کہ سمندر میں نہ آ کے وہ کیا چیز مس کر رہے ہیں؟ بھائی سمندر تو ایسی چیز ہے, اللہ تعالیٰ نے 3 حصہ پانی بنایا ہے, 3 حصہ سمندر ہے اور 1 حصہ زمین ہے. تو میں تو ہمیشہ سے یہی کہتا ہوں کہ اللہ شاید چاہتا ہے کہ ہم 3 حصہ وقت جو ہے نا وہ پانی میں گزاریں اور اس سے لطف اندوز ہو. بھائی سمندر میں اتنا کچھ ذخیرہ موجود ہے, اور جب ہم فشنگ جاتے ہیں اتنا ایکسائٹنگ ہے. آپ سن رائز دیکھتے ہیں, سورج کے طلوع ہوتے دیکھتے ہیں, سورج کو غروب ہوتے دیکھتے ہیں, اور جب آپ دور نکل جاتے ہیں ساحل سے بہت دور, تو ہمیں تو ایسے نظارے نظر آتے ہیں. کبھی ویلز نظر آتی ہیں, ڈولفنز نظر آتی ہیں, اور مچھلی چھوٹا بیٹ فش جو ہے اس کے پیچھے بڑی مچھلی لگی ہوئی ہے, اور ہم بہت یعنی کہ ایسا ایڈونچر ہے کہ ہم آپ بتا نہیں سکتے. کھلی آب و ہوا میں ایک ہیلدی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی. ایک ہمارے لوگوں میں اور بھی بڑا ایک خوف بیٹھا ہوا ہے دلوں میں کہ جی سمندر میں جائیں گے تو کشتی الٹ جائے گی, خدا نہ خواستہ ہم ڈوب جائیں گے. 30 سال سے زائد ہو گئے آپ کو فشنگ میں انوالو ہوئے, کبھی ایسا انسیڈنٹ آپ کے ساتھ ہوا؟ بھائی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ سمندر میں جہاں تک حادثات کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں کہ روڈ ایکسیڈنٹس میں چانسز زیادہ ہیں کہ آپ کو چوٹ لگے یا آپ زخمی ہو یا کوئی ایسا حادثہ ہو جائے, فیٹل ایکسیڈنٹ. لیکن اسپورٹ فشنگ میں بہت ہی کم اس کے چانسز ہیں. کافی حد تک سیف کھیل ہے, بہت سیف کھیل ہے. اونلی تھنگ یو نیڈ از لائف جیکٹ, لائف پروٹیکشن, بس. تو ناظرین, یہ تھا اس ہفتے کا میچ باکس. امید کرتے ہیں کہ اسپورٹس فشنگ پر ہمارا یہ منفرد پروگرام آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا, اور ساتھ ہی سمندر کے حوالے سے آپ کے دلوں میں جو خوف بیٹھا ہوا ہے وہ بھی تھوڑا بہت کم ہوا ہوگا. پروگرام آپ کو کیسا لگا یہ آپ ہمیں بتا سکتے ہیں ہمارے ای میل ایڈریس پر جس وقت آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے, یعنی matchbox@geo.tv. اب اپنے میزبان اشر زیدی اور میچ باکس کی پوری ٹیم کو کراچی کے ساحلوں سے اجازت دیجیے. انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.